عمري بيسا سامنے بلباس فادمی اچنو فل ٹاس لو فل ٹاس پہلا چھکا فادمی اچنو کے بیٹ سے جی ہاں پانچ لیگل گیندیں دس رنداز کے ہیں شروعات کر دیا فادمی اچنو نے پچیس لیگل سامنے بلباس پراؤڈ آف پاکستان فادمی اچنو فلک ماسٹر دو بندے ہیں بڑی بڑی گٹی ہے شاٹ شاٹ آف دا نائٹ فہد میاں چنو دوسرا چھکا لگانے میں کامیاب ہے بالکل ایکسٹرا کور کے اوپر سے لگا عمری پیسر ہیں تیسرا اوور لے کر سامنے بلباس فہد میاں چنو شاٹ چھ رنز فہد میاں چنو تیسرا چھکا لگانے میں کامیاب چوتیس رنز ہو چکے ہیں دو لاکھ روپے کا یہ کوارٹر فائنل ہے جو جیتے گا وہ دو لاکھ انعام لے جائے گا عمری پیسر ونس کے سامنے فہد میاں چنو واٹ اے پیس ون شاٹ کا اشارہ گر پڑے ہیں لیکن بال بھی بڑا کمال کیا کیا ہے اگر یہ بال آپ کو پسند ہے تو آپ نے ویڈیو کو لائک لازمی کرنا ہے ایک بال پہ 12 رنز دے دیئے عمری پیسر نے دوسرا گیند سامنے بلباس فادمی اچنو 40 رنز ہو چکے ہیں شاٹ نو بال اینڈ 6 رنز 7 رنز کا اضافہ واٹ اے کنیکشن فادمی اچنو 77 رنز پانچ اوور دیا گیا سلطان لفی کو سامنے بلباس فادمی اچنو یہ 6 گیندیں ٹارگٹ کا تعین کریں گی شاٹ کھیلا ہے